لیے ہماری تخلیق ہوئی، اس لیے نو تھائی سیلف از امپورٹنٹ. بیٹا جی آگے کریں. An excellent slide. It says an unexamined life is not worth living. آپ نے اپنے آپ کو جانا ہی نہیں کہ کیوں ہوئے ہیں، کیوں اخوت آئے ہوئے ہیں، کیا ہمارا مقصد ہے اخوت آنے کا، کیا ہم نے اچیو کرنا ہے، ہمارا نصب العین کیا ہونا چاہیے. سوکریٹس کہتے ہیں that life is not worth living. The other one, the only good is knowledge.